Allah subhanahu wa ta'ala farmate hain وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ وَمِنَ النَّاسِ لوگوں میں کچھ ایسے ہیں مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ جو کی بےہودہ باتوں کو خریدتے ہیں اور یہ بےہودہ باتیں کیا ہیں لہو الحدیث سے مراد کیا ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اس سے مراد ہے الغنا واللہ الذی لا الہ الا ہو یرددھا ثلاث مرات تین مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ اس سے مراد الغنا ہے لہو الحدیث سے مراد گانا بجانا ہے یعنی جو لوگ میوزیکل انسٹرومنٹس خریدتے ہیں گانے کے آلات خریدتے ہیں اور پھر گانا بجاتے ہیں گانا بولتے ہیں اور پھر اس کو لوگوں میں عام کرتے ہیں لوگوں میں پھیلاتے ہیں اور وہ اس چیز کے ذریعے کیا کرتے ہیں لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ لا علمی میں وہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے دور کرتے ہیں وہ اللہ کے بندوں کو اللہ سے کاٹتے ہیں لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ یہ اس وجہ سے ہوتا ہے کیونکہ فرماتے ہیں کہ جس کے دل کے اندر گانے کی محبت ہو جو زیادہ گانے سنتا ہو اور اس کی محبت اس کے دل میں بیٹھ گئی ہو قرآن اس کے دل پر اثر نہیں کر سکتا اللہ کی آیتیں اس کے دل پر کبھی اثر نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کا دل صاف و پاک نہ ہو جائے لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ اور وہ لا علمی میں لوگوں کو اللہ کی راہ سے دور کرتے ہیں اللہ کے دین سے دور کرتے ہیں اس قرآن سے دور کرتے ہیں نبی کی سنتوں سے دور کرتے ہیں وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا اور جو یہ دین کی دعوت ہے جو یہ دین ہے اس کا وہ مذاق اڑاتے ہیں کیونکہ اللہ نے گانوں سے منع کیا ہوا ہے لیکن وہ لوگوں میں گانے پھیلا رہے ہیں اور اس وجہ سے وہ دین کا مذاق اڑا رہے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کو دین سے غافل کرتے ہیں دور کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ تیار رہے اولئک لہم عذاب مہین ان لوگوں کے لیے میں نے ایک ذلت والی عذاب تیار کر رکھی ہے رسوائی کرنے والی عذاب میں نے ان کے لیے تیار کر رکھی ہے اور حدیث پاک میں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَشْرَبَنَّ أُنَاسٌ مِّنْ أُمَّتِ الْخَمْرِ کہ ضرور بھی ضرور میری امت کی ایک جماعت ایک طبقہ شراب پیے گی وَيُسَمُّونَهَا بِغَيْرِ اسْمِهَا اور وہ شراب کو پیے گی لیکن شراب کو اس کے نام سے نہیں پیے گی وَيُسَمُّونَهَا بِغَيْرِ اسْمِهَا بلکہ اس کے نام بدل بدل کر وہ شراب کو استعمال کریں گے وَيُعْزَفُ عَلَى رُؤُوسِهِمْ بِالْمَعَازِفِ وَالْمُغَنِّيَاتِ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا وَيُعْزَفُ عَلَى رُؤُوسِم بِالْمَعَازِف کہ ان لوگوں کے سروں پر میوزیکل انسٹرومنٹس ہوں گے یعنی آج کے جو آلات ہیں ہیڈ فون ہے ایئر فون ہے اس کی پیشنگوئی پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کے سروں پر وہ میوزیکل انسٹرومنٹس ہوں گے جو اس میں وہ گانے سنیں گے اور بِالْمَعَازِف وَالْمُغَنِّيَات اور گانے والیاں بھی ہوں گی گانے والیاں بھی عام ہو جائیں گی فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یخصف اللہ بہم الارض جو یہ جماعت ہوگی جو شرابیں پیئیں گی جو گانا بولے گی اللہ تعالیٰ کیا کریں گے یخصف اللہ بہم الارض ان کو زمین میں دسا دے گا وَيَجْعَلُ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ اور انہی کو ایک وقت آئے گا جب اللہ تعالیٰ ان کو بندروں اور خنزیروں کی شکلوں میں مسخ کرے گا بندروں اور خنزیروں کی شکلوں میں ان کو چینج کر دیا جائے گا اور دوسری روایت میں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سَيَكُونُ فِي آخِرِ الزَّمَانِ خَسْفٌ وَمَسْخٌ وَقَزْفٌ ان قریب آخر زمانے میں خسفن لوگوں کو زمین میں دسا دیا جائے گا ومسخن لوگوں کی شکل مسخ ہوگی کہ رات کو انسان بستروں میں جائیں گے لیکن جب صبح اٹھیں گے تو بندروں اور خنزیروں کی شکلوں میں اٹھائے جائیں گے وقذفن اور آسمان سے اللہ تعالیٰ
बारिश के बदले ओलों की बारिश करेंगे, पत्थरों की बारिश करेंगे। एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज किया, قيل وما ذلك يا رسول अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कब होगा, किस दौर में होगा, किस वक्त होगा, आखिर इसकी वजह क्या होगी? और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, قال اذا ظهرت القينات والمعازف, जब गाने के आलात आम हो जाएंगी, गाने वालियां आम हो जाएंगी, वस्तुहिल्लतिल खम्र, और जब लोग शराब को अपने ऊपर हलाल करेंगे, शराबें पी जाएंगे, और जब ये दो चीज़ें, एक गाने के आलात, गाने वालियां और शराब को लोग हलाल समझने लगेंगे, जब ये दो चीज़ें मेरी उम्मत में आम हो जाएगी, फिर उस वक्त इस उम्मत की खैर नहीं।